अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मेरे घर के फ्रंट यार्ड की एक लुक है। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा लॉन या बागीचा बना रखा है। तो ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल मेरे एक्सट्रीम लेफ़्ट शोल्डर से मेरे एक्सट्रीम राइट शोल्डर तक मैं आपको चीज़ों का इफ़ेक्ट दिखाता हूँ। तो एक चीज़ ये कि जब आपको घर में लॉन बनाना है, मैं किसी की बात सुन रहा था तो उसमें उन्होंने कहा कि अगर आपके घर में थोड़ी सी भी स्पेस बाकी है या स्पेस नहीं भी है, तब भी आप एक तो पॉट्स या छोटी क्यारियाँ या गमले थोड़े बड़े साइज़ के ला के रख लें, उनमें ग्रीनरी लगाएं। और डेफिनेटली आप जब उसे देखेंगे तो यू विल फील कि आपका वो छोटा सा घर अब एक छोटा सा घर नहीं, एक अच्छी खासी जो है वो कोठीनुमा लुक दे रहा है। तो मतलब आप अपने घर की ज़ीनत और आराइश जो है इसे ज़रूर करें। और ये बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो कि एयर प्योरीफाइंग होते हैं। मतलब दिखने में अच्छा लगना और अच्छा महसूस होना, ये तो इसकी खूबी है ही प्लांट्स की। लेकिन उसके साथ साथ ये होता है कि ये एक अमूमी पौधे जो हैं वो ऑक्सीजन जनरेट करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पौधे भी हैं जो कि एयर प्योरीफाइंग हैं, जिसमें कि एलोवेरा का पौधा है, स्नेक प्लांट है, और इसी तरह के कुछ ऐसे पौधे वो एयर प्योरीफाइंग हैं, कैटशू है। तो आप जो है वो ऐसे पौधों को अपने घर के अंदर इंडोर लगा सकते हैं। लो लाइट है वो, ज़्यादा लाइट भी नहीं मांगते, ज़्यादा केयर भी नहीं मांगते, ज़्यादा पानी की भी उनकी रिक्वायरमेंट नहीं होती। आप अपने ऑफिस की टेबल पे रख सकते हैं, अपने बच्चों के स्टडी रूम में रख सकते हैं, अपने किचन में किसी ऐसी जगह पे यहाँ पे डायरेक्ट उनको जो है वो हीट ना मिले और सिर्फ हल्की सी रोशनी अपने किचन की विंडो से या किसी ऐसी लोकेशन से उन्हें मिलती रहे। तो जब आपको लॉन डेवलप करना है, अपना बागीचा बनाना है, तो उसके लिए कुछ अनासर जो कि मैंने इस लॉन को बनाते हुए महसूस किए कि वो वाज़ेह हैं, उन्हें होना चाहिए। नंबर एक कि आपके पास जो जगह है वो कितनी है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये कोई बहुत ज़्यादा जगह नहीं है। ये 17 से 18 फुट जो है वो मेरे घर से बाहर सड़क की तरफ वाइड है। और अगर इसको मैं चौड़ाई के रुख देखता हूँ तो ये करीब जो है वो 30 फुट के करीब जो है वो है। तो अब आपको करना ये कि सबसे पहले अपनी जगह का इंतखाब करें, जगह आपके पास कितनी है। फिर उस जगह की तकसीम करें कि आप कॉर्नर्स में प्लांटेशन करना चाहते हैं, जैसे कि ये हुई है, या फिर आप साइड वेज में प्लांटेशन करना चाहते हैं, ये कॉर्नर्स का इस्तेमाल है। मैंने एक साइड ये जानबूझ के जो वैसे छोड़ी हुई है, मैं इधर फेंसिंग नहीं की, मैं दूसरी तरफ जहाँ खाली मिट्टी है वहाँ पे इस लॉन को एक्सटेंड करना चाहता हूँ। तो जो ही अब ख़ज़ा का मौसम है, बाहर के मौसम की आमद होगी, तो मैं डेफ़िनेट इसको जो है वो एक्सटेंशन प्लान को बढ़ाऊँगा। तो अब पौधों का इंतखाब, आपके पास जहाँ आप ग्राउंड बना रहे हैं वहाँ पे मिट्टी कैसी है, फिर आपके पास जो पानी दस्तयाब है पौधों की आबियारी के लिए वो कैसा है, फिर आपके पास वक्त कितना है, आप पौधों को कितना वक्त देना चाहते हैं या दे सकते हैं। फिर उसके बाद ये है कि आप कितनी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। क्या आपने एक दफ़ा पौधों को लगा के बस उन्हें पानी वानी देते रहना है, या फिर आपने ये करना है कि आप उन्हीं पौधों को रीग्रो करके एक्सपेंड करना चाहते हैं, इसे हम प्रोपोगेशन कहते हैं, या पौधों की नस्ल को मज़ीद बढ़ाना। और उसमें मैं तो यूँ करता हूँ कि अक्सर पौधों की को मज़ीद बढ़ा के अपने ही लॉन में कहीं उनको एडजस्ट करता हूँ और फिर अपने दोस्तों को गिफ्ट करता हूँ। और मैं उन्हें अक्सर कहता हूँ कि गार्डनिंग सेम जिस तरह से स्टेम कलेक्शन, कॉइन कलेक्शन और दूसरी कलेक्शन की हॉबीज़ हैं, कुछ ऐसी ही चीज़ है। तो आप अगर इसको जारी रखना चाहते हैं इस हॉबी को और बढ़ाना चाहते हैं, और अपनी जेब पर भारी भी आप चाहते हैं कि ये ना हो, तो ऐसी सूरत में आप जिन पौधों को आसानी से प्रोपोगेट कर सकते हैं आप उन्हें प्रोपोगेट करें, अपने दोस्तों को गिफ्ट करें और उनसे वो पौधे लें जो
ان کے پاس زیادہ ہیں، تاکہ آپ دونوں کے پاس یا ملٹیپل فرینڈس کے ساتھ ایک پوری ورائٹی آ جائے اور آپ کو زیادہ پیسے بھی خرچ نہیں کرنے پڑیں۔ اچھا، اور دوسرا یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ آپ جس جگہ پہ لان بنا رہے ہیں وہاں پہ روشنی یا ڈائریکٹ سن لائٹ یہ کتنے گھنٹے رہتی ہے، کیونکہ فوٹوسنتھیسس کا جو عمل ہوتا ہے پودوں میں وہ مختلف پودے کچھ شیڈ میں رہنے والے ہوتے ہیں، کچھ پارشل شیڈ میں رہتے ہیں، کوئی لو لائٹ میں سروائیو کرتے ہیں، کوئی بالکل ہارڈی پلانٹس ہوتے ہیں جو کہ مسلسل دھوپ میں بھی بڑے خوش رہتے ہیں۔ تو آپ کو ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا۔ پھر یہ دیکھیں کہ آپ کے پاس جو زمین ہے وہ جو ہے وہ کتنی زیادہ موئسٹ یا نم رہتی ہے، وہ مسلسل ہر وقت نم رہتی ہے یا اسے نم کرنا پڑتا ہے، وہ ڈرائی ہے۔ تو مٹی کی پریپریشن یا پریپریشن آف لینڈ، زمین کی جو تیاری ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر پوری گارڈننگ کے اندر 10 سکور ہوتا ہے تو اس میں سے میں کم از کم 7 سکور مٹی کی پریپریشن کو ضرور دوں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جب مٹی پریپیئر کرنی ہے تو آپ نے پودے کی نیچر اور اس کی ریکوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے کرنی ہے۔ یہ آپ دیکھیں کہ گراؤنڈ سے یہ اپروکسیمیٹلی کوئی 7-8 انچ ہائی ہے اور یہ میں نے پاتھ کے اوپر بنا رکھا ہے۔ یہ بیسیکلی ایک چھوٹی سی راکری یا کارنر ہے جس میں نے اکثر کیا یہ سبھی ایسے پودے ہیں جو کہ سیکولینٹس ہیں یا وہ ہارڈی ہیں اور وہ بہت کم جو ہے وہ پانی کی ریکوائرمنٹ کرتے ہیں، اسی لیے میں نے ابو دی گراؤنڈ لیول ان کو لگایا ہوا ہے۔ اور الحمدللہ آپ دیکھیں کہ سبھی پودے بڑے خوش و خرم ہیں۔ یہ ڈیوارف ورائٹی ہے، یہ بڑے ہیں تھوڑے پودے، اسی طرح سے یہ آپ دیکھیں کچھ ویریگیٹو ہیں، یہ پینسل یوفوربیا ہے، اور اسی طرح سے اس کے اندر سنیک پلانٹ ہے، پتھر چٹ جسے ہم کہتے ہیں، یہ اسکائی لائنر ہے۔ دیکھیں اس کو میں نے پونی کی ہوئی ہے، یہ نارملی ایسے نہیں ہوتا ہے، یہ ہاتھ کی انگلیوں کی طرح سے اوپر کی طرف اٹھتا ہے کھلے ہاتھ کی طرح، تو میں نے اس کو پونی کی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ اس کو رینڈم بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ وہ پیچھے دیکھیں یہ بالکل نیا پودا نکلا ہے اور یہ اپنی نیچرل حالت میں ہے۔ یہ ہارن ٹائپ سینگ کی نما ہوتے ہیں اور یہ بہت ہارڈ ہوتے ہیں، یہ اپنی آنکھیں ان سے ضرور بچائیں گارڈننگ کرتے ہوئے، یہ آپ کی آنکھوں میں یا جسم کے حساس حصے پہ نہ لگیں تاکہ آپ جو ہے وہ آپ کو کوئی نقصان نہ ہو۔ اچھا، تو اب پودوں کا انتخاب اس کی طرف آ جائیں۔ جیسی آپ کی زمین ہے اسی نوعیت اور اسی فطرت کے پودے جو ہے وہ ان کا انتخاب کریں، تاکہ یہ جو مس میچ ہے کہ وہ آپس میں ربط ہی نہ رکھیں، ایسا نہ ہو۔ آپ اگر ایکوریٹ مٹی، وقت اور سن لائٹ کو مد نظر رکھیں گے تو آپ اس کے مطابق پودا لا کے لگائیں، اور آپ یقین جانیں کہ وہ اتنا خوش و خرم ہوگا اور اسے دیکھ کے ڈیفینیٹ آپ بھی۔ تو یہ کچھ معاملات جو ہے وہ آپ پریپریشن کے لیے مد نظر رکھیں۔ میں اپنے لان کو اگر دکھاؤں تو یہاں پہ میں نے جو ہے وہ ماربلز کے ساتھ ان کی کچھ سلیبس ہیں، کچھ اوول شیپ کی ہیں اور کچھ جو ہے وہ ریکٹینگل ہیں، ان کے ساتھ میں نے پاتھ بنایا ہے کیونکہ یہ میرے گھر کی طرف زینوں کی طرف آتا ہے۔ تو آپ کو پاتھ بنانا ہے، اس کے لیے بڑے خوبصورت سے اس طرح سے کوئی جو ہے وہ ایفیکٹ لے کے آئیں جس سے وہ اچھا لگے۔ تو یہ کچھ باتیں ہیں، آپ کے وقت کی دستیابی، آپ کے پاس جو لان ہے اس کے لیے اسپیس، جگہ کتنی دستیاب ہے، وہ کس شیپ کے اندر، ریکٹینگولر ہے، سرکولر ہے، ایک کارنر ہے، اس کو بھی دیکھیں آپ۔ اور پھر اس کے بعد وہ مٹی اکثر موئسٹ رہتی ہے، نم رہتی ہے، پھر وہاں پہ سورج کی روشنی دن میں کتنے دن جو ہے وہ رہتی ہے، اس چیز کو دیکھیں، اور آپ وقت کتنا دے رہے ہیں۔ اچھا، یہ اکثر لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ جن کی ہابی نہیں ہوتی کہ وہ کچھ سروسز حاصل کر لیتے ہیں، کچھ مالیوں کی یا دوسرے لوگوں کی، اور وہ خود گارڈننگ نہیں کرتے، بس دیکھنے کی حد تک شوق رکھتے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ ہے۔ لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ میں زیادہ تر کام خود کروں، اور میں آپ کو بھی یہی کہوں گا کہ آپ گارڈننگ کے اندر جو ہے وہ پرسنلی انوالو ہوں، کچھ بیسک سے ٹولز
وہ بھی جو ہے وہ آپ اپنے پاس رکھیں خود کے. اس پہ بھی کبھی ہم بات کریں گے کہ کون سے بیسک ٹولز ہیں کہ جو آپ کے پاس گارڈننگ کے لیے ہونے چاہیے. وہ زیادہ مہنگے بھی نہیں ہیں, ان کی خریداری اور ان کی سلیکشن کے حوالے سے بھی بات کریں گے, اس کے استعمال پر بھی بات کریں گے. تو آپ خود کریں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک تو آپ جو ہے وہ نیچر کے قریب ہوتے ہیں. گارڈننگ از اے ویری گڈ اسٹریس ریلیور, اور آپ ڈائیورٹ کرتے ہیں اپنی نیگیٹو انرجیز کو اور انٹینشنز کو ٹورڈ سم تھنگ ویری پازیٹیو اینڈ پروڈکٹیو. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ چھوٹا سا جو ریویو ہے میرے فرنٹ یہ یارڈ کے لان کا, یہ اچھا لگا ہوگا. اس حوالے سے آپ کوئی رائے دینا چاہیں, کوئی کمنٹ دینا چاہیں, کوئی سوال کرنا چاہیں تو یو آر ویلکم. اور سننے کے لیے, دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ.